en cuanto a la final cambia. साथ में उनके त्रिपुरा से को सब रुक करें ये कुछ तलवार खन जंग कंदवा उनके दूजा है जंग कंदवा मुझा है दिन कला भी नहीं समझे जो मुझा है दिन के नेपाली पर तलवार खन किया भी करें आपके कौन कोई पर मैं कहाँ के रूप में रूप रहने में रखा सजी उम्र में भी चले चले लव लव बड़ी डेफिनेशन तो क्या याद रखो अल्लाह जो रिमाइंडो अल्लाह जो दुश्मन के मुकाबले में धोनी दुआ सब्र की तो रसूल जे के सहाबा जो जिक्र निकलो तो सही बड़ा ही जंग जो करे वाह जो पकड़े ये असा पान ने आने मा हम हो खाई चलो नबी के सामू साहबा जो जम में कभी बैठल हो रैद बिन अरकम का रिवायत है बुखारी तिर्मिजी में हदीस है इन मतलब मानु की बेदी से मिला है के होते फिरया रसूल हजरत रैद के देव काले तो की दीन की तारीफ बता कर की जंग में दिखा रसूल के तो मांगो लाए तो चले हो खुदा है तो ना यो मुका गलती तो कर दी رسول جو صحابی ہے کلمہ رسول کے حضرت میں پڑھے ہوئے ہیں نماز رسول کے پڑھیا پڑھی پڑھی روزہ رکھا تھے جہاد کو کرے بڑی عظیم نمونے تھا تلوار پر تو ہے جو مانو کی تلوار کی تعریف ہو جاتا ہے زید بن ارقم کے رتما گھوڑے کے دو نام نہیں ماں بھاجی تو تو نے کہا تھا کہ یہ دو بڑے تھے واقعی ان کے بڑے تھے انداز میں پسند آیا کون دیر کا تو زخم کا کون تو کیو ਮਾਰ ਬਣੀ ਬਰਸਾ ਵਿਚੋ ਮਾਰ ਸਾਡੇ ਨੁਕਤੇ ਦੇ ਇੰਤਹਾ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਹੈ ਗੌਰ ਦਾ ਬੁਧਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਜੋ ਜੈਦ ਬਿਨ ਅਰਕਮ ਦੋ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕੇ ਰੱਖੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨੋਕ ਤੇ ਕਈ ਮੱਥੇ ਉਹਨੇ ਨੋਕ ਕੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਪਾਂਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਦੋ ਹੋ ਗਏ ਚਾਹਦੇ ਹੋ ਜੋ ਤਾ ਨਤੀਜੋ ਇਹ ਖਤਮ ਨਾ ਕਰੋ ਜੈਦ ਬਿਨ ਅਰਕਮ ਰਸੂਲ ਵਟ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਹੈ ਛਾਥੋ ਕਿ ਮਾਂ ਜੋ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਉਹ ਤੱਕ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਉਹ ਜੇ ਕਦੇ ਤਲਵਾਰ ਦੀ ਨੋਕ ਤੇ ਪਹੁੰਚੋ ਸੀਨੋ ਰੱਖੀ ਖੁਦ ਕਸ਼ੀ ਨ ਕਰੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਵਨੇ ਹਾਂ ਦਰਜੋ ਮਿਲੇ ਨਾ ਸ਼ਹਾਦਤ ਖਾਂ ਤੋਂ ਪਰੇ ਥੀ ਉਹ ਯੋ ਸਬਰ ਨ ਕਈ ਇਸਤਿਕਾਮਤ ਨ ਕਈ ਜੋ ਸਾਥ ਹੋ ਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਮਨੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਰੂਹ ਮੁਚਾ ਹੈ ਤੋ ਕਿ ਮਨ ਮੁਚਾ ਹੈ ਕਿ ਸਬਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਮਾਨਾ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਜੀਦ ਕੋ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਇੱਕ ਕਰਬਲਾ ਮੇ ਤਲਵਾਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਸਲਾਮ ਖਿਆ ਜੋ ਮੈਂ ਮਨਾ ਕਾ ਮੈਂ ਜਰਾ ਕਾ ਮੈਂ ਮਨਾ ਕਲ ਬਿਨਸਤਰ ਕਾ ਜਿਨ ਮਨ ਜੰਗ ਕੀ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਨੂੰ ਨਸਤਰ ਦਾ ਬਾਰ ਫਤ ਬਣੀ ਹੈ ਸਦੇ ਸਦੇ ਜੋ ਜੋ ਨੀਮ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਆ ਸੀ ਜੰਗ ਦਾ ਜਿਸੋ ਤਹਾਂ ਉਤੇ ਮੁਝੇ ਅਕਬਰ ਮਾਰਿਓ ਆ ਤਹਾਂ ਉਤੇ ਮੁਝੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਰਾਇਓ ਆ ਤਹਾਂ ਉਤੇ ਮੁਝੇ ਸਗਰ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਿਰਾਇਓ ਆ ਜੋ ਮੁਝੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੱਥਾ ਹੁਕਮ ਆਇਆ ਸੀ ਜਾ ਅਈਤ ਹਨਫ ਜਮਤ ਮੈਂ ਇਨਾ ਕਿੰਨੇ
حضرت کے کنار سے اندر دیا یہ نفس مطمئن ہر موٹ کیا مات تو کھا رہا ہوں یہاں تو بکھا رہا ہوں سادات بیٹھا ہے انہوں نے بیٹھا ہے وہی ہم نے ایک گال یاد رکھ جو یا مجھے 40 سالن کے تہ تہ جو نچوڑا کربلا امام حسین تلوار جو بند کئی نا تو یا کہیں امام تلوار کون کھئی نہ تو تھی کھئی نہ پنجے کھئی نہ دہ کھئی نہ یار کھئی یا ساگی تلوار وری بارو کھئی دو بارے کے دور میں ایڈی حد کتاب ہوں قیمتی کئی ऐं मौलाना बेगम साहब बि जेका आयत पढ़ी त अलकारियत मलकारियत खड़काईंदड़ छा थी वमा अदरा कमलकार तोखे कहिड़ी ख़बर त उहो खड़काईंदड़ छा या मज़मून कल इंसान जी लके थी वेंदा ज़मीन में इहे तव्हां हंधु वेड़ी ॻाल्हि आहे وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْضُودِ یہ جبل دیکھے ہدا ہدا پہاڑ والا سدان یہ کپ ہے یہ جان میں یہ کپ ہے اور دیاں یہ جبل کی غلام رہا تے ساتھ ہی اما من شکل کو بوا دی تو تے عمل کرندا ہے یہ دا عمل نیک دورا ہوتا صفائی مروا کے پہاڑ میں چلی آیا جی تو ماشاء اللہ صفائی مروا جو پہاڑ آباد ان زمانے میں گڑ پکو نہ ہو چھاو پکا نہیں دنیا کے آسائش آرام کی کا بھی سہولت کا نہیں قرآن کی شان نہیں کہی بات غیر دین کرے خیر سر سب سادہ بنائے کو ہو یا ہن بی بی دی استقامت ہو جو سمجھے پئی تے جو حق تے خدا سکے دعا تو ان میں ان مالک جو راز ہو مالک دی راز کا کھڑا ہو جے سمجھے تے نہ سکے اوتے حضرت اسماعیل دی ولادت تھی اوتے حضرت اسماعیل کی پیاس تھی سکے جے جو دیر سائیں تہاں تک کیو او جے مرض پیاس تھی سکے سی تکی بھی پنجلے کی پیاس بجھائیں لگے لائکے مرا صفا دی ٹوڑے مرا مروا دی ٹوڑے اتنے اللہ نبی کے بھی ڈوڑ آیا سبھی کے ڈوڑ آیا سب ڈوڑی آیا ہوں تاہم کے اجر کے عمر کے بھی دو تو ڈوڑ ہو یا قیامت تھی جاری سنتا بھی کیا دے راج پر اتنے اللہ اسماعیل علیہ السلام کے قدموں میں مانگلو چشمہ جاری کیو بی بی موتی تھی وہ چشمہ کو پیر کے متھا کا ہے تارے نبی بی کے زم پی لو تو پی رہے ہو جو پیر آیو جے زم پی رہے ہو اج بھی تے آب زم زم چاریا حاجی سنگ دیندا ہے تہا را کے چاریا ہے سائی حاجی ادا دی بھری بھائی تے آب زم زم پیٹ میں پی تو ان پیٹ جو چاندن میں ونن حرام ہے ایڈی بھدی لتا ان آب زم زم کی جے کا اللہ ایک سب کیا سے بھی یاد رکھیا جاری والا اوپر سب تجنو جا یاد کرے چھو زندگی لائے چھا مت ماں دی دنیا چھڑے بنا موت بر حق حدیث قصہ جے متن میں ونجو امام حسن علیہ السلام دے پر نانے وٹ آیو سلام ورا اجازت گھری دئی تو ان کے جواب میں ایک لفظ کے صحیح بعد ایک سلام یا قرت عین یا سمرت بوادی و صاحب ہو کے
اے مجھے اکھن جا ٹھار اے مجھے جگر جا میوا اے مجھے ہاؤ دے کوسن جا مالک نہ چھڑا ہدی اتے کو کا جنا کنا بل امام حسین علیہ السلام نے کی منا چھڑا تو نے گدر کے چھوڑ دے نفس کا مخاطب کی فرمایا تھا مجھے جگر جا ٹھار مجھے اکھن جا ٹھار مجھے جگر جا میوا بخاری نفسی جو آواز کندی ایندی پانی رسول وٹ یا رسول اللہ میں شان کھٹایا ایک پیاس کھٹایا جو ہن جہنم کا شکار کھٹایا پانی کھپے شفاعت دی کھپے تو جا امتی ائی تو تے کلمہ پڑھ کھم تو جے خدمت میں آیا ہوں پانی پی شفاعت بھی کر رسول جدو بات دنیا میں مدھایا پانی کھپے وٹ ہو تو مالک حسنا شفاعت پانی کھپے وے تہا تے مالک حسنا جے شفاعت کھپے وے شاہ کے محشر حسینا قیامت دی نہیں شفاعت پانی ان کے ملے دو جے کو حسن نہیں حسین دے مجھے سائیں یہ جے پیاس سکیل ہے تہا کئی مومنن مما صاحب نے تو پڑھا صرف ایک جملہ تو پڑھا تے یہ پیاسن دی جا مسلمانوں کے فکر کی دعوت ہو گیا تے کہے کربلا میں ہک اسماعیل دے یاد دی لائے آپ دے دے مکے میں ہک اسماعیل دے پیار دے یاد دی لائے تو پانی کھڑی ہتی ہے جے مومنن کے پیاری کو مسلمانن کے تے کہے ہک پیار دے دے یاد دی سبیل ہتے مکھن کھتی تے ہتے نماز تے پیار کھڑی ہتی انن کے تے پانی ملے ہو کہ ہو نہ میں ہکرو دا پتہ ہی ختم کیا کافی کر پڑھی چھو آیا میں شام میں کری جان دے وقت جڑی ملا ہے تے اتے گھر کے تے ایک جیل سادر دی شہر میں بڑے بڑے کتے کرتے کے باہر مسلم جو کربلا کے واقعہ جو حمید بن مسلم راوی ہے وہ کہ وہ مکان کے تین سال کی جان میں تو یا ہے وہ ہم رہتا ہے اس جگہ تو مجھے باپ حسین نے دیکھو ماں کے ماں بھی تو جو باپ حسین کربلا کے شہر میں شہید بن گراؤنڈ کو لاش کھوڑ کے بابا نے ہمیں تو کو وہ تے دان کر کے تہا ہے مجھے بابا کے کہ کھان کیا ہے وہ تا ہے مجھے چاہیے تو کھدی جان گیا ہے پیاس میں یہ امام کی دعا ہے اللہ تعالی اسا پیاری پیاری دایو ائی پیار ندوار دی حدیثا چاہے پیاسن کے نہیں یہ دی پانی پیارو اڑے جن کربلا میں حسین کے پانی پیارو دعا ہے پروردگار عالم اسا کے کربلا وارن کے راحت کے حل کی توفیق عطا فرمائے اسا کے دلن میں بھی قربانی کی کار جو ہو جذب عطا فرمائے پروردگار کا دعا ہے اے نبا خاندان دے وارث دے قبول دے عالی نے تا فرمائے اے اساں کے مولا دی آواز انسان دے شمار فرمائے ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم اللهم صل علی محمد و آل محمد